تمام ماتمیان کی نظر آپ کی جانب سے مولا کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں کہ ماتم میں اٹھ رہے ہیں جو یہ ہاتھ بار بار زہرا سے لے رہے ہیں یہ خیرات ماتم میں اٹھ رہے ہیں جو یہ ہاتھ بار بار اور فیضا کی روٹیوں کا یہ بدلا ہے دل یقین فیضا کی روٹیوں کا یہ بدلا ہے دل یقین ارے جبریل لا رہے ہیں جو آیا تو پار اٹھ رہے ہیں آپ جس طرح سے سن رہے ہیں آج میں وہ شعر پڑھوں گا جو میں نے کبھی نہیں پڑھا مولا آپ کی خیر کرے ماتم میں اٹھ رہے ہیں جو یہ ہاتھ بار بار میرا اور آپ کا گدا مولا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں آئے بلکہ کہ چپ ہو گیا میں کہہ کے چپ ہو گیا میں کہہ کے فقط یا علی مگر آواز جتنی ہے بھائی آپ کے سامنے مولا آپ کی خیر کرے کہ چپ ہو گیا میں کہہ کے فقط یا علی مدد ارے زیر لگد ہوئے جو سوالات بار علی ہری ہری اٹھ رہے ہیں جو یہ ہاتھ بار بار بھائی ایک پیغام سنتے جائیں لازم اور ملزوم ہے یہ پیغام نہ دیا تو پھر کوئی پیغام نہیں دیا شیر آپ کی سماعت ہوگی نظر کہ نام علی نمازوں ازا سے نکال کر نام علی نمازوں ازا سے نکال کر ارے بات کرو نہ اپنی عبادات پار چلے وہ شیر کہا تو محسن جعفری صاحب نے پڑھ میں رہا ہوں سماعتوں کی آپ کی نظر کروں گا ماتم میں اٹھ رہے ہیں جو یہ ہاتھ بار بار جس واقعے کی طرف یہ شعر اشارہ کر رہا ہے یقیناً ہمارے گھر کا بچہ وہ واقعہ جانتا ہے تو سنیے شعر ایک دن انہیں یہودی کے کتے نے پھڑ لیا ایک دن
انہیں یہ ہوتی کہ کتے نے دھر لیا. ارے کرتے رہے جو یہ بار چلے مکتے سے پہلے ایک اور شیر آپ کی سناتوں کی نظر امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے عرش پر جس نے فرش پر حسین کی زیارت کی اس نے عرش پر اللہ کی زیارت کی. مولا کا قول ہے بھائی ہم میں سے تو کسی کی ہمت نہیں کہ جھٹلا سکے اور وہ بھی امام جعفر صادق علیہ السلام. شیر آپ کی سماعتوں کی نظر. ماتم میں اٹھ رہے ہیں جو یہ ہاتھ بار بار میں بار بار جاتا ہوں قبر حسین پر. شیر کے صدقے میں مولا ہم سب کو اپنے دربار میں طلب فرمائے کہ میں بار بار جاتا ہوں قبر حسین پر اٹھ رہے ہیں جو یہ ہاں